जी स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आज हम अपना लेक्चर नंबर 1 शुरू कर रहे हैं अल्लाह ताला के नाम से, जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। तो अल्लाह ताला की ही हम्द बारी ताला से शुरू करेंगे हमारा लेक्चर नंबर 1, जो 10th क्लास का न्यू सिलेबस 2026 से ऑनवर्ड है, उससे हम शुरू कर रहे हैं। एक नए प्लेटफार्म के साथ आपके साथ हाजिर हूँ। उम्मीद करता हूँ तमाम तलबा तलबात खैरियत से होंगे। तो शुरू करते हैं बेटा, हम्द बारी ताला। हमारा पहला लेक्चर है, उसमें पढ़ेंगे हम कि मफ़हूम शेर का किस तरह होता है, अल्फाज के मायनी, आसान तशरीह, हवाला शेर, हवाला हदीस और कुरानी आयात का हवाला दिया जाएगा। तशरीह किस तरह करते हैं, उसका तरीक़ाकार कैसे है, क्या चीज़ें आनी हैं क्या नहीं आनी, इस हवाले से इंशाल्लाह आपके साथ हाजिर हुए हैं। हमारा पहला जो शेर है वो पढ़ते हैं, उससे पहले हम शुरू करेंगे कि किस तरह हमें तशरीह करनी चाहिए। ठीक है बेटा। इसमें देखेंगे कि सबसे पहले जब हमने तशरीह करनी है तो तशरीह करने का तरीका ये है, वो आपके सामने यहाँ मैं लिखता हूँ कि आपने जो शायर है उसके हवाले से भी तशरीह में ऐड करना है। तशरीह चूँकि सारी की सारी एक शेर है, उसको बंदा कितना को बयान कर सकता है, लेकिन अल्लाह ताला की तारीफ़ है, उसको जितना भी बयान किया जाए कम है। अगर हम पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो उसको कैसे करते हैं, ये देखिएगा कि मुंशी अमीर मीनाई नसीरुद्दीन हैदर शाहवत के अहल में लखनऊ में पैदा हुए। इनके वालिद मौलवी करम मोहम्मद था। मखदूम शाह मीना लखमी की औलाद से थे, इसीलिए अपने साथ मीनाई लिखते हैं। जो 10th क्लास की नई किताब आई, अगर उसके लास्ट पे देखा जाए तो किताब के लिखने वालों ने ये बात वाज़िया कर दी है कि बोर्ड के इम्तहान में जो मुसन्निफ़ या शायर होगा उसके हवाले से उस चीज़ में से आपको कोई भी एमसीक्यू सवाल या कोई भी चीज़ नहीं आएगी। अब देखेंगे कि अगर हमने जब तशरीह करनी है तो तशरीह करने से पहले हमने तारुफ थोड़ा सा बयान करना है। यहाँ हम मफ़हूम लिखेंगे, यहाँ तशरीह लिखेंगे। अब तशरीह में शुरू में हमने यही नहीं लिखना शुरू करना शेर में शायर कहता है, थोड़ा सा हम शायर के बारे में भी लाजमी बताएंगे। तो शायर जो उनसे हैं वो कौन है, अमीर मीनाई। तो ये इनका एक हल्का सा तारुफ दिया गया है, जिसमें से चंद लाइनों को आप अपने अल्फाज में भी लिख सकते हैं और इसी को भी पढ़कर यहाँ लिख सकते हैं। जब आप लिखेंगे तो शुरू में आपने यहाँ तारुफ लिखना है, उसके बाद आपने यहाँ से तशरीह शुरू करनी है। इस शेर में शायर कहता है कि, ठीक है बेटा, इस तरह। तो आया कि देखते हैं कि ये कैसे करना है। पहले शेर की तरफ चलते हैं कि पहला शेर हमारा कैसा है और पहले शेर में शायर ने क्या बयान किया है उसको देखते हैं। ठीक है बेटा। ये आपके सामने एक हल्का सा पैटर्न पेश किया गया। अगर हम देखें कि हमारा पहला शेर ये है, ठीक है, ये पहला शेर है हमारा, तो इसको हम कैसे लिखेंगे कि यहाँ हमने शुरू में क्या करना है कि यहाँ हमने शेर लिख देना है। शेर लिखने के बाद यहाँ नज़्म का उन्वान है क्या, हमदे बारी ताला, ठीक है, और शायर अमीर मीनाई। उसके बाद यहाँ हम मफ़हूम लिखेंगे। पहले शेर का मफ़हूम है, दूसरा कौन है, जहाँ तू है कौन जाने तुझे कहाँ तू है। तो अल्लाह ताला को कोई भी नहीं जानता कि वो कहाँ पर है। फिर यहाँ तशरीह, जब तशरीह शुरू करेंगे तो उसी तरह आपने क्या करना है, तारुफ लिखना है। अब हम चलते हैं हमारे पहले शेर की जानिब। ठीक है, पहला शेर हमारा शेर नंबर 1।
دوسرا کون ہے جہاں تم ہے، کون جانے تجھے کہاں تم ہے۔ ٹھیک ہے بیٹا، پہلا شعر، اللہ ہر جگہ موجود ہے، کوئی اس کی اصل جگہ یا حد نہیں جانتا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ تعالیٰ کہاں ہے، اس کوئی حد کوئی چیز نہیں جانتا، جتنا انہوں نے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ اللہ تمہاری شارک سے بھی زیادہ قریب ہے۔ سب سے پہلے ہم نے کیا کرنا ہے، مفہوم لکھنا ہے۔ ٹھیک ہے بیٹا، جب مفہوم لکھیں گے تو مفہوم میں ہم نے یہ مفہوم ہے، اس میں یہ نہیں لکھنا اس شعر میں شاعر کہتا ہے، یہ اس میں ہرگز نہیں لکھنا، سمپل آپ نے مفہوم لکھ دینا، اس کے بعد آپ نے آ جانا تشریح کی جانب۔ اس شعر میں شاعر اللہ کی اماں گیری بیان کرتے ہیں، وہ واحد ہے، اس کی کوئی حد نہیں، دنیا میں کوئی بھی شے، چیز، چرند، پرند، انسان، کوئی بھی چیز اس کے بارے میں نہیں جانتی، نہ وہ بیان کر سکتی ہے کہ وہ کہاں پر ہے۔ جانتی ہے کہ اللہ ایک ہے، لیکن وہ بیان نہیں کر سکتی کہ وہ کہاں پر ہے۔ انسان کی اس حقیقت اور مقام کو پوری طرح نہیں سمجھ سکتے۔ انسان کی ذات ہماری سوچ سے بھی، اللہ تعالیٰ کی سوچ سے بھی، انسان کی سوچ سے بھی جو اللہ تعالیٰ ہے وہ بالا تر ہے۔ انسان کی سوچ پتہ نہیں کہاں پر معمولی کی ایک حد ہے، وہاں پر ختم ہو جاتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ بھی اس سے زیادہ ہے۔ ٹھیک ہے بیٹا، یہ اس شعر میں تشریح ہے۔ اگر اس میں کچھ چیزیں میں نے جس طرح آپ کو بتایا کہ اس میں کیا چیزیں پڑھیں گی، اس میں سورۃ ملک کا ایک ترجمہ ہے، جس نے 7 آسماں اوپر تلے طے بنا دیے، تخلیق کر دیے، تم اللہ تعالیٰ کی فطرت میں یا اللہ تعالیٰ میں، یا تمہاری نظر جو سی وہ تھک کر رد ہو کر تھک کر واپس لوٹ آئے گی، لیکن تم اللہ تعالیٰ کی کسی بھی کاریگری میں کوئی فطور نہیں دیکھو گے یا خلل نہیں دیکھو گے۔ تو یہ دونوں آیات کو اکٹھا کیا گیا ہے، آیات نمبر 3 بھی اس میں ایڈجسٹ ہوتی ہے، آیات نمبر 4 بھی۔ سورۃ ملک کی جس نے 7 آسماں اوپر تلے، تم اللہ کی تخلیق میں کوئی بے ترتیبی نہیں دیکھو گے، پھر نظر اٹھا کر دیکھو کیا تمہیں کوئی خلل نظر آتا ہے۔ اس کو ہم مفہوم میں بھی لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ یہ قرآنی مفہوم ہے، تاکہ کوئی غلطی گنجائش اگر انسان کے ہوتے ہوئے، انسان کے ناطے ہوتے ہوئے ہو جائے تو اس میں معافی ہو جائے۔ دوسرا ہے، پھر بار بار نظر دوڑاؤ، تمہاری نظر تھک کر اور عاجز ہو کر تمہاری طرف لوٹ آئے گی، کوئی نقص نہ پاؤ گے۔ ٹھیک ہے بیٹا، اس کے بعد اگر آپ کے پاس کوئی شعر ہے تو دیکھیں، جب آپ نے کسی نظم کی تشریح کرنی ہے تو اس کا عنوان ایک ہی ہوتا ہے، تو آپ نے اس ایک کو عنوان کو لے کر چلنا ہے، تو 3-4 اشعار آپ کے ساتھ شیئر کیے جائیں گے، وہ اشعار آپ نے ایڈ کرنے ہیں۔ جگ میں آ کر ادھر ادھر دیکھا، تو ہی آیا نظر جدھر دیکھا۔ تو بیٹا یہ ہمارا شعر نمبر 1 تھا، جس کی تشریح آپ کے سامنے، مختصر سی تشریح آپ کے سامنے پیش کی ہے، کچھ حوالے کی آیات اور ایک شعر آپ کے سامنے رکھا ہے۔ اس کو لکھنا کس طرح کا ہے وہ آپ کو میں نے ویڈیو سے، شعر کی تشریح سے پہلے آپ کو بتا دیا تھا۔ اب ہم چلتے ہیں ہمارے شعر نمبر 2، کہ اس میں شاعر کیا کہتا ہے۔ ٹھیک ہے بیٹا، شعر نمبر 2، لاکھ پردوں میں تو ہے بے پردہ، سو نشانوں میں تو بے نشان ہے۔ وہ بالکل اسی طرح سب سے پہلے آپ نے مفہوم ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ چھپا ہوا ہے، مگر حقیقت میں ہر جگہ اللہ تعالیٰ موجود ہے۔ کوئی بھی انسان یا کوئی بھی چیز وہ اس کی حقیقی نشانی ظاہر نہیں کر سکتی کہ اللہ تعالیٰ فلاں ہے فلاں ہے فلاں جگہ پر، اللہ تعالیٰ ہر جگہ پر موجود ہے۔ اب دیکھیں اس کی تشریح کی طرف، تو تشریح میں شاعر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بظاہر پردوں میں چھپا ہوا ہے، لیکن حقیقت میں اس کی نشانیاں ہر جگہ موجود ہے۔ وہ نہ نظر آنوں کے باوجود بھی ہر چیز میں ظاہر ہے، اس کی قدرت کائنات کے ہر ذرے میں دیکھی جا سکتی ہے۔ اب دیکھیں، اگر ہم اس چیز کی طرف آتے ہیں، ٹھیک ہے، تو شاعر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ پردوں میں چھپا ہوا ہے۔ بالکل، انسانی آنکھ کو اتنی اللہ تعالیٰ نے وسعت نہیں دی کہ وہ اللہ تعالیٰ فرشتوں جنوں کو دیکھ سکے، بلکہ اللہ تعالیٰ تو بہت دور کی بات ہے کہ کسی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ واللہ عالم نبیوں نے دیکھا ہو، حضرت موسیٰ علیہ السلام پہاڑ پر چلے گئے تھے، انہوں نے ایک تجلی برداشت نہیں کی اور سامنے پہاڑ جو سا وہ جل کر راکھ ہو گیا۔ ان اللہ کی بنائی ہوئی ایک مخلوق ہے جن، اس کو ہم عام آنکھ میں
نہیں دیکھ سکتے۔ تو اللہ تو بہت ہی اعلیٰ ہستی ہے، دنیا کی سب سے عظیم ہستی ہی جو دنیا کو بنانے والا ہے وہ اللہ ہے۔ اس کی نشانیاں ہر جگہ موجود ہے، چرند پرند ہر جگہ اللہ تعالیٰ موجود ہے، ایون کہ دن رات کا آنا جانا اس میں نشانیاں ہیں عقل والوں کے لیے، ہوا ہر جگہ اللہ تعالیٰ موجود ہیں۔ پھر وہ نہ نظر آنے کے باوجود ہر چیز میں ظاہر ہوتا ہے۔ انسان کی سوچ، یہ درختوں کا آپس میں بات چیت کرنا جو عام انسان کو نظر نہیں آتا لیکن اللہ کو آتا ہے، پتھر، پانی کے تہہ میں جو آبی جاندار ہے، وہ یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کو نظر آ رہی ہیں اور اللہ تعالیٰ ہی ان کے خالق ہیں، مگر عام انسان جو ہے وہ نہیں دیکھ سکتا۔ یہ نشانیاں کس کی ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی۔ اگر ہم نشانیوں کی بات کریں تو قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ دن کا آنا جانا، دن کا رات میں اور سورج چاند ستارے کا اپنے مقدار میں گھومنا، یہ اہل عقل والوں کے لیے اس میں نشانیاں ہیں۔ اس کے بعد چلتے ہیں، اس کی قدرت کائنات کے ہر ذرے میں دیکھی جا سکتی ہے۔ کوئی بھی ایسی چیز دیکھ لیں کہ جس میں حکمت یا کوئی بھی چیز اس کے پیچھے، اس کو تخلیق کرنے والا تو انسان ہے لیکن انسان کے ذہن میں اس بات کو ڈالنے والا کون ہے؟ وہ اللہ تعالیٰ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی تعریف جتنی بھی بیان کی جائے وہ ساری کم ہے۔ اس کے حوالے سے وہی سورۃ ملک کی آیات ہیں 3 اور 4، وہ آپ کے سامنے لکھی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ سورۃ الحدید، اس کی ایک آیت نمبر 3، وہی اول ہے، وہی آخر ہے، وہی ظاہر ہے، وہی باطن ہے، وہ ہر چیز کا خوب جاننے والا ہے۔ تو بیٹا یہ شعر نمبر 2 آپ کے سامنے تھا، اس میں پھر وہی شعر میں نے ریپیٹ کیا ہے، جگ میں آ کر ادھر ادھر دیکھا، تو ہی آیا نظر جدھر دیکھا۔ ٹھیک ہے بیٹا، شعر نمبر 2۔ اب ہم شروع کرتے ہیں ہمارا شعر نمبر 3۔ شعر نمبر 3 بیٹا، تو ہے خلوت میں، تو ہے جلوت میں، کہیں پنہا کہیں عیاں تم ہے۔ اللہ تعالیٰ ظاہر بھی ہے، چھپا ہوا بھی ہے، کہیں وہ پردوں میں ہے اور کہیں وہ ظاہر ہے۔ تنہائی ہو یا مجمع ہو، ہر حال میں اللہ موجود ہے، کہیں چھپا ہوا اور کہیں نہیں ہے۔ بیٹا جب آپ کے سامنے مفہوم لکھا جاتا ہے تو دیکھیے کہ جو مفہوم ہے وہ بالکل ٹو دی پوائنٹ لکھا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ کوئی اس میں اینگی پینگی نہیں۔ اکثر بچے اس شعر میں شاعر کہتا ہے، اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ بالکل بھی نہیں، آپ کی یہ جسٹ ایک لائن کے اندر ہی ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ تنہائی یا مجمع، ہر حال میں اللہ موجود ہے، کہیں چھپا ہوا اور کہیں ظاہر نہیں۔ اس شعر میں بتایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر حال میں موجود ہے، چاہے انسان اکیلا ہو یا لوگوں کے درمیان ہو، لوگوں کے درمیان اور اکیلا۔ انسان کیا سوچتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر ہمیں دیکھ رہا ہے تو انسان سے گناہ نہیں ہوگا، لیکن ہم کیا دیکھتے ہیں کہ ہمارے ارد گرد تو کوئی بھی نہیں ہے، گناہ کر لیتے ہیں، گناہ کے بارے میں سوچ لیتے ہیں، دیکھتے ہیں آیا کہ کوئی ہمیں دیکھ تو نہیں رہا۔ اگر کوئی انسان دیکھ رہا ہے تو وہ سائڈ پہ ہوگا، ادھر ادھر ہوگا، گناہ کریں گے، گناہ کے بارے میں سوچیں گے۔ ہم جب کوئی گناہ یا کوئی برائی کرتے وقت یہ سوچیں کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے اور وہ دیکھ رہا ہے، اور تم اگر اندھیرے میں بھی چھپے ہوئے وہ دیکھ رہا ہے، تو ہم گناہ و برائی کے قریب تر بھی نہیں آئیں گے۔ تو یہی ہمارے درمیان ایک سوچ ہے، اکیلا ہو، کوئی نہیں دیکھ رہا، یہ خلل بھی جو دماغ میں پیدا ہوتا ہے کہ اللہ نہیں دیکھ رہا، تو یہ انسان کی سب سے بڑی کمزوری ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے، لوگوں کے درمیان ہم گناہ کرنے سے پرہیز کرتے ہیں لیکن یہ نہیں دیکھتے کہ اللہ دیکھ رہا ہے یا نہیں دیکھ رہا۔ پھر اللہ کبھی پوشیدہ ہوتا ہے، کبھی ظاہر، اس کی موجودگی ہر جگہ موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ ظاہر ہونے سے مراد ہے کہ بعض دفعہ ایسا کوئی حادثہ ہو جاتا ہے تو جس سے انسان کو نہیں پتہ چلتا وہ کیسے بچ جاتا ہے، تو اس میں اللہ کی حکمت ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں کو بھیج دیتے ہیں یا خود آ جاتے ہیں، جس طرح بھی اللہ تعالیٰ انسان کو بچاتے ہیں۔ دوسرا، اس کی جگہ ہر جگہ موجود ہے، بالکل اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرما رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہاری شاہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہے۔
تیسرا، اللہ اپنی ذات کے اعتبار سے آنکھوں سے پوشیدہ ہے۔ ہمارے پاس یہاں دو سوال پیدا ہوتے ہیں انسان کے ذہن میں، کیا کہ ایک سوال، ٹھیک ہے، دوسرا سوال، ٹھیک ہے بیٹا، ایک سوال ہمارا یہ ہے اور دوسرا سوال ہمارا اللہ ظاہر کا ہے۔ اللہ اپنی ذات کے اعتبار سے نشانیوں میں پوشیدہ ہے اور اپنی ذات ہی کے اعتبار سے آنکھوں سے پوشیدہ ہے اور نشانیوں میں نظر آ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنی ذات کے جیسے نشانیوں میں، اگر ہم پوری دنیا، پوری کائنات پر نظر دوڑائیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں عقل والوں کے لیے۔ کیسے؟ اللہ تعالیٰ ہمیں چرند پرند، نباتات، حیوانات، جمادات، ان سب کے اندر دکھائی دے رہا ہے۔ ایون کہ ایک انسان کی تخلیق میں بھی اللہ تعالیٰ ہمیں دکھائی دیتا ہے اگر اللہ تعالیٰ کے بارے میں ہم سوچیں، اور ایک گمراہ انسان یہ چیز نہیں سوچتا۔ جیسے اگر چرند پرند کی بات کریں تو وہ کون ہے جس نے پرندوں کو ہوا میں، وہ کون ہے جس نے مچھلیوں کو پانی کے اندر رکھا، وہ کون ہے جانداروں، جوانات، پرندوں، ہر چیز کو اس کے مخصوص ماحول کے مطابق کرتی ہے۔ موسم کا آنا جانا، رات کا بدل جانا، دن میں دن کا چاک ہو جانا، رات میں سورج چاند ستاروں کا اپنے مدار میں گھومنا، یہ ساری چیزیں اللہ کی نشانیوں میں ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے، یہ ہے اللہ تعالیٰ کا اپنی نشانیوں میں ظاہر ہونا۔ دوسرا جگہ اللہ کہاں، ٹھیک ہے، یہ دونوں سوالات کا جواب آپ کے سامنے ہے کہ ہم اسے، اگر ہمارا سوال ہے اللہ کہاں پوشیدہ ہے، اللہ اپنی ذات کے اعتبار سے ہماری آنکھوں سے پوشیدہ ہے۔ ہم اسے دیکھ نہیں سکتے ورنہ اس کی حقیقت کو پوری طرح سمجھ سکتے ہیں، نہ ہی وہ غیب ہے یعنی نظر نہیں آتا، اس لیے ایمان بالغیب کا تصور ہے۔ تو دائرہ اسلام کا ایک مخصوص جو عمل، جو دائرہ اسلام کی پوری شرائط ہیں وہ یہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو غیب ماننا ضروری ہے۔ یہ دائرہ اسلام کے اندر ایک حدود کے اندر مقرر ہے کہ ایمان بالغیب ہے اللہ تعالیٰ، یہ بالکل ضروری ہے۔ اس کے بعد اللہ کہاں ظاہر ہے؟ اپنی نشانیوں میں، قدرت میں، ہر جگہ۔ تو یہ چیز آپ کے سامنے رکھی۔ پھر ایک شعر ہے آپ کے سامنے، عقل میں جو گھر کر گیا وہ لا انتہا کیوں کر ہوا، جو سمجھ میں آ گیا وہ پھر خدا کیوں کر ہوا۔ اگر کوئی چیز آپ کو سمجھ آ جاتی ہے، حکمت، تو وہ پھر خدا نہیں سمجھ آنے والا۔ خدا تو کہتا ہے کہ صبر اور تحمل سے، صبر اور تحمل سے امید رکھو، تمہارے کام ہو جائیں گے۔ تو بیٹا یہ آپ کے سامنے شعر نمبر 3 تھا، ٹھیک ہے۔ اب ہم شروع کرتے ہیں ہمارا شعر نمبر 4، ٹھیک ہے۔ شعر نمبر 4، نہیں تیرے سوا یہاں کوئی میزباں، تو ہے مہمان تو ہے۔ اللہ تعالیٰ کے علاوہ اس دنیا میں کوئی بھی نہیں اس دنیا کو چلانے والا۔ اگر دو خدا ہوتے تو معاملات خراب ہو جاتے۔ ایک سورج کو مشرق کی طرف نکال رہا ہے، ایک سورج کو مغرب کی طرف نکالا، ایک سورج کو جنوب کی طرف نکالے گا، ایک سورج کو شمال کی طرف نکالے گا۔ تو ایسا ہرگز نہیں، لا شریک ہے، یہ اس کی صفات ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس دنیا کو چلانے والا کون ہے؟ صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہی اس دنیا کو آگے لے کر، اور دنیا جب کوئی بھی نہ تھا تو خدا تھا، جب کوئی بھی نہ ہوگا تو خدا ہوگا، ٹھیک ہے۔ اس کے مفہوم کی طرف آتے ہیں۔ دنیا میں ہر چیز اللہ کی ہے اور وہی سب کا مالک بھی ہے اور جگہ موجود بھی، کوئی اضافی چیز نہیں مفہوم میں آپ نے ایڈ کرنی۔ شر کہتا ہے اللہ کسی ایک جگہ محدود نہیں، بالکل ٹھیک۔ اللہ تعالیٰ شروع سے ہم پڑھتے آ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے، پوری کائنات اس کی ملکیت ہے، بالکل۔ آپ دنیا کا کوئی بھی ایسا ذرہ نہیں جہاں یہ موجود نہیں، ہر جگہ میں۔ دنیا تو ایک ایسے، اگر آپ نے پڑھا ملکی وے، تو دنیا ایک ایسے ڈوٹ ہے، اس ڈوٹ کے اندر ہم رہ رہے ہیں۔
तो बाकी चीज़ें, इवन के आने वाले जहां, गुजर चुके जो जहान हैं, उन सब का मालिक है, कोई भी नहीं होगा। अल्लाह ताला क़यामत वाले दिन मौत का भी गला घोंट कर कहेगा, है कोई जो मेरा मुकाबला करने वाला है? तब भी कोई नहीं होगा। तो अल्लाह ताला ला शरीक है और हमेशा रहने वाले हैं। वही सबका खालिक और मालिक है, हर चीज़ के ताबे हैं उसके। एक पत्ता भी जौन सा है वो उसके हुक्म के बगैर नहीं हिल सकता। ठीक है, आप सांस नहीं ले सकते जब तक अल्लाह का हुक्म ना हो। मेहमान नवाजी के हवाले से अल्लाह यहाँ जिक्र किया। मेहमान नवाजी को अगर हम देखा जाए तो ऐसे है, यहाँ इस शेर में हम मेहमानों के हवाले से भी देखेंगे। जो गलती हमारे माशरे में पाई जाती है वो ये है कि हम सोचते हैं कि एक मेहमान आया है वो सब कुछ हमारा खा कर जाएगा। इवन के हमें ये ख्याल करना चाहिए उसके आने से पहले अल्लाह ताला ने उसका रिज़्क भेज दिया। क्या जो तुम खा रहे हो, जो तुम्हारे पास आ रहा है, क्या पता वो उसी ही की वजह से आ रहा हो कि उसने आकर खाना है। ठीक है। अब मेहमानों के हवाले से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में आप हमेशा से पढ़ते आ रहे हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस ज़िंदगी में आप वसल्लम के पास जब कोई भी मेहमान आता हो, खाने के लिए एक रोटी होती तो आप दिए की लौ बुझा देते और साथ मुंह हिलाते ताकि महसूस हो कि मैं भी खा रहा हूँ। मेहमान नवाजी के वाले से वाक़यात वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। ठीक है। अल्लाह ताला इस दुनिया में ये इलाका एक बाग है, उसमें हर तरह के उन्वान और हर तरह के फल वगैरह लगे हुए हैं। बिल्कुल उसी तरह दुनिया एक बाग की मानीत है। तो अल्लाह ताला इस दुनिया का मेज़बान भी है, और अगर हम किसी के थ्रू किसी के पास जाते हैं तो वो हम जा रहे हैं, हमें अल्लाह लेकर जा रहा है, वो रिज़्क जो हम खा रहे हैं वो अल्लाह का है। तो अल्लाह मेहमान भी है और मेज़बान भी है। तो इस पर सूरह ज़रार की एक आयत है, बेशक वही रिज़्क देने वाला और ज़ोरावर है। ये अगर कुरानी आयत याद हो जाए तो इसको भी सेंटर में लिख लीजिएगा। ठीक है बेटा, अब हमारा आगे चलते हैं। शेर नंबर 5। शेर नंबर 5 है, ना मकाम में ना ला मकाम में कुछ, जलवा फरमा यहाँ वहाँ तुम है। बेटा मकान और ला मकान यानी कि अल्लाह कहीं भी नहीं, मकान अल्लाह जगह, जलवा फरमा यहाँ वहाँ से मुराद हर जगह मौजूद है। ठीक है, अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है। अल्लाह किसी एक जगह का मोहताज नहीं है, अल्लाह हर जगह मौजूद है। मफ़हूम है कोई? मफ़हूम को बिल्कुल आपको मैं हर शेर में ये बता रहा हूँ कि मफ़हूम आपने सीधा ही लिखना है, इसको चेंज आपने हरगिज़ नहीं करना। इस शेर में अल्लाह की बेनियाज़ी बयान की है। बेनियाज़ी से मुराद है अल्लाह हर जगह मौजूद है, हर काम को वो करने का इस्तात रखता है, हर चीज़ को, हर चीज़ उसके हुक्म के मुताबिक है। वो जगह ज़माने का मोहताज नहीं, वो तुम्हारे दिल में भी है, तुम्हारी शारक से भी ज़्यादा करीब है, हर जगह मौजूद है। इवन के एक मिट्टी का ज़र्रा जो सा है उसमें भी अल्लाह ताला की ज़ात छुपी हुई है। किसी खास मकाम में बंद नहीं, ये कोई इंसान या कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जिसको आप किसी खास मकाम में बंद कर दें। ये सिर्फ अल्लाह ताला ही है, और अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है, हर जगह उसका जलवा और नूर मौजूद है। ठीक है, अल्लाह ताला इंसान की जान और उसकी सोच से भी ज़्यादा उसके करीब हर चीज़ का इल्म रखने वाला है। तो कुरान पाक इस तरह की आयात से भरा पड़ा है कि अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है। ठीक है, सूरत काफ, अल्लाह शारक से भी ज़्यादा करीब है। शेर मैंने अब इसी तरह आपके सामने, जग में आकर इधर उधर देखा तू ही आया, नजर जिधर भी देखा। दो शेर मैंने रिपीट किए हुए हैं, इन दो शेर को भी आप याद कर लें तो आपकी जो नज़म है वो मुकम्मल हो जाएगी। शेर नंबर 6 की जानिब चलते हैं। 6, रंग तेरा चमन में बू तेरी, खूब देखा तो बागबां तू है। गौर करने पर मालूम होता है, गौर करने पर मालूम होता है कि कायनात की देखभाल करने वाला अल्लाह है। अब गौर फिक्र से तो हकीकत वाज़ेह होती है, कायनात एक बाग की तरह है,
गौर व फिक्र। ठीक है, किसी भी चीज़ के पीछे अगर इंसान पड़ जाता है, उसकी तह में चला जाता है, तो उसके लिए राज और पोशीदा होते जाते हैं और वो पेचीदगियों से बाहर निकलता जाता है। कायनात के बाग की मानिंद है। पिछले शेर में ये बात है कि कायनात एक बाग की मानिंद है। जिस तरह हम एक बाग के मालिक होते हैं, हम क्या करते हैं कि उस बाग में देखा ये फूल अच्छा नहीं है, इसको तोड़ दिया, एक नया फूल लाकर रख दिया, ये फूल प्यारा है, ये फूल खूबसूरत है, ये फूल की खुशबू ज़्यादा आती है, इस तरह के मामला हम करते हैं। तो अल्लाह ताला का इस दुनिया में भी एक ऐसा ही मकाम है कि वो इस दुनिया का मालिक है, जो उसका दिल चाहे वो करता है। जिस मर्जी फूल को मार देता है, जिस मर्जी फूल को नया जिंदा कर देता है, जिस मर्जी रंग में कर सकता है। ठीक है, इसका निगहबान है, इसकी हर चीज परवान चढ़ती है उसी की। जिस तरह माली पूरे माली में बाग को देखता है कि क्या ये पौधा खुशक हो रहा है, मुरझा रहा है, उसको काट देता है। ये पौधा ज़्यादा तकलीफ नहीं सह सकता, उसको जड़ से उखाड़ दिया। ये पौधा अच्छा जा रहा है, इसको मज़ीद पानी दे, खूबसूरत है, इसको निकाल दिया। तो अल्लाह ताला ही उसकी निगरानी करते हैं। हर चीज़ अल्लाह के कादिर है, इसकी कुदरत हर शय पे अहाता की हुई है। बिल्कुल जिस तरह माली की जिसको मर्जी चाहे जितनी मर्जी मट्टी दे दी, जितना मर्जी पानी लगा दिया, जहाँ मर्जी छाँव कर दी, जहाँ मर्जी धूप कर दी, ये एक माली अपने बाग में कर रहा है। उसी तरह अल्लाह ताला है, अपने बाग में कर रहा है। अल्लाह वाहिद और यकता है, कायनात के खालिक मालिक परवरदिगार, वो चीज़ से बेनियाज है, हमेशा से और हमेशा रहेगा, इसमें कोई शक नहीं। ना किसी के मोहताज ना किसी से मुशाबहत है, सब कुछ जानने वाला है, हर चीज़ पर कुदरत रखने वाला है। कायनात की हर चीज़ उसके हुक्म के ताबिय उसकी तरफ लौटने वाली है। ठीक है, तो ये शेर नंबर 6 है। बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। ये कुरानी आयत, अल्लाह ही ने हर चलने वाले को पानी से पैदा किया, बेशक अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। ठीक है, वही 2 शेर भी आप लिख सकते हैं जो मैं रिपीट कर रहा हूँ। जग में आकर ठीक है, एक शेर ये आप कर लें। ठीक है, उसके अलावा आपको शेर अकल में जो घर कर गया वो लाइंतहा क्यों कर हुआ, समझ में आ गया वो खुदा क्यों। ये दोनों शेर भी आप हर एक शेर में ऐड कर सकते हैं। ठीक है बेटा, हमारा आखिरी शेर, ठीक है, उसकी जानिब देखते हैं। महरम रास्ता तो बहुत है अमीर, जिसको कहते हैं राजदां तू राजदां, राज रखने वाला। सब भेदों का हकीकी जानने वाला सिर्फ अल्लाह ही है। याद रखिएगा बेटा, ये शेर मक्ता है। मक्ता कहते हैं जिसमें शायर अपना नाम इस्तेमाल करे। इसमें शायर ने अपना नाम इस्तेमाल किया है अमीर। ठीक है, बोर्ड के हवाले से देखा जाए तो उसमें तशरीह बहुत ही कम आती है, क्योंकि एक नंबर जो सा वो शायर के नाम का होता है, और ये शायर का नाम यहाँ वाजिया हो रहा है कि नात अमीर मनाई की लिखी हुई 10th क्लास में दी गई है। दुनिया में बहुत लोग खुद को राजदार कहते हैं, लेकिन असल राजदार सिर्फ अल्लाह ताला ही। एक इंसान जो है वो किस हद तक किसी के राज छुपा सकता है, किसी की पर्दापोशी करना ऐसे है कि क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला उसकी पर्दापोशी करेगा, उसके राज लोगों के सामने से महफूज रखेगा। अल्लाह ताला पर्दापोशी करने वाला है और पर्दापोशी को पसंद करता है। इसको भी आप ऐड कर सकते हैं। जब तक एक इंसान किसी के राज को अपने दिल में महफूज रखता है, तब तक अल्लाह ताला भी उससे खुश रहता है और वो गिबत से बचा रहता है। अब गिबत क्या है? मुर्दा गोश्त खाना। किसका? अपने भाई का। गीबत करने वाला का ये हिसाब है। तो जब हम इमेजिन करें कि हम किसी का राज फाश कर रहे हैं, किसी की गीबत कर रहे हैं, तो क्या कर रहे हैं हम? अपने भाई का नाउज़ुबिल्लाह मुर्दा गोश्त खा रहे हैं। इसकी इतनी सख्त वहीद है। तो जितने भी राज है रखने वाला वो अल्लाह ताला है। आप इमेजिन करेंगे जब हम ये सोचते हैं कि आज हमें कोई भी नहीं देख रहा, हम गुनाह में मुब्तला हो जाते हैं,
تو اس کا بھی راز رکھنے والا اللہ تعالیٰ. اگر اللہ تعالیٰ ہمارے راز باش کر دے تو زمانے اور معاشرے میں جو ہم چل رہے ہیں وہ اس طرح ہم سر اٹھا کر کسی سے آنکھ ملا کر نہیں چل سکتے. تو اللہ تعالیٰ بہترین پردہ پوشی کرنے والا ہے. حقیقی علم وید اسی کے پاس ہے. اس شعر میں شاعر نے پردہ پوشی کے حوالے سے بیان کیا. صورت یا صورت جہاد کے اندر میں 12 اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں دوسرے کی عیب تلاش نہ کرو، کسی کی غیبت نہ کرو. ایک آیت جو شخص کسی کی پردہ پوشی کرے گا اللہ قیامت میں اس کی پردہ پوشی کرے گا. حدیث ہے یہ بھی جو شخص کسی کی عیب چھپاتا ہے اللہ اس کی عیب دنیا اور آخرت میں چھپاتا ہے. اس شعر میں غیبت، عیب، پردہ پوش ان کے بارے میں بیان کیا گیا ہے. ٹھیک ہے بیٹا، یہ آپ کے سامنے ہماری 10th کلاس کی پہلی نظم اور لیکچر نمبر 1 ہم آپ کے سامنے پیش کیا گیا تھا. اس میں کوئی بھی چیز آپ کو سمجھ نہ آئی یا کوئی غلطی کوتاہی ہو تو کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا. اس کے ساتھ مزید اس طرح کی لیکچر کے لیے ویڈیو دیکھنے کے لیے اس کو لائک بھی کریں، دوستوں کے ساتھ اور طلباء کے ساتھ اس کو شیئر بھی کریں. آپ کے ساتھ 9th اور فرسٹ ایئر کا جو نیو سلیبس ہے وہ شیئر کیا گیا ہے. انشاءاللہ آج سے یہ 10th کلاس کا جو سلیبس ہے اس کا سلسلہ شروع ہوا ہے تو آگے تک یہ چلتا رہے گا. ساتھ دیجیے گا اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا. 10th کلاس کا سلیبس تھا. انشاءاللہ آپ نعت کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.